بسم الله الرحمن الرحيم سورہ الشمس شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها والنهار اذا جلاها والليل اذا يغشاها والسماء وما بناها والارض وما طحاها ونفس وما سواها فالهمها فجورها وتقواها قد افلح من زكاها وقد خاب من دساها۔ سورج کی قسم اور اس کی روشنی کی اور چاند کی جب اس کے پیچھے نکلے اور دن کی جب اسے چمکا دے اور رات کی جب اسے ڈھانک لے اور آسمان کی اور جس نے اسے بنایا اور زمین کی جس نے اسے بچھایا اور جان کی اور جس نے اسے درست کیا پھر اس کی بدکاری اور پرہیزگاری کو اسے سمجھا دیا، قسم ہے جس نے اس جان کو گناہ سے پاک رکھا وہ تو کامیاب ہوا اور جس نے اسے گناہ کر کے دبا دیا وہ نامراد رہا۔ كذبت ثمود بطغواها اذ بعث اشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها۔ قوم ثمود نے اپنی سرکشی سے صالح پیغمبر کو جھٹلایا جب ان میں کا ایک بڑا بدبخت اٹھ کھڑا ہوا تو خدا کے رسول صالح نے ان سے کہا کہ خدا کی اوٹنی اور اس کے پانی پینے سے تعرض نہ کرنا، مگر ان لوگوں نے پیغمبر کو جھٹلایا اور اس کی کوچے کاٹ ڈالی تو خدا نے ان کے گناہوں کے سبب سے ان پر عذاب نازل کیا پھر ہلاک کر کے برباد کر دیا اور اس کو ان کے بدلے کا کوئی خوف تو ہے نہیں۔